अस्सलामुअलैकुम। वॉट वाइज की जानिब से एक नई वीडियो में खुश आमदीद। आज की वीडियो उन लोगों के लिए बहुत अहम है जिन्होंने सोलर सिस्टम लगवाए हुए हैं, जो लोग बैटरियों का इस्तेमाल करते हैं, और ये तमाम लोग उन्होंने यकीनन ब्रेकर्स भी लगाए हुए होंगे और उनका ब्रेकर से वास्ता पड़ता रहता होगा। आजकल मीडिया में ये बातें तवातुर के साथ आ रही हैं कि सोलर सिस्टम में आग लगने के वाक़यात बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। सोलर सिस्टम्स में आग लगने की बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं और उनमें से एक नहायत अहम वजह गलत ब्रेकर का इस्तेमाल है। तो आइए इस चीज़ को ज़रा गहराई में जाके देखते हैं। सामने स्क्रीन पर हमने आपको दो ब्रेकर दिखाए हैं। दाएं तरफ हमने आपको जो ब्रेकर दिखाया है ये 16 एम्पेयर का ब्रेकर है, और बाएं तरफ हमने जो ब्रेकर दिखाया है ये भी 16 एम्पेयर का ब्रेकर है। ये दोनों ब्रेकर बहुत अच्छी कंपनी के बने हुए हैं, लेकिन हमने ये दिखाया है कि अगर फार्नल की साइट पे जाकर हम इसकी कीमत देखें तो जो दाएं तरफ हमने सफ़ेद कलर का ब्रेकर दिखाया है इसकी कीमत हमें 6000 से कुछ ऊपर नज़र आती है, जबकि जो हमने बाएं तरफ ब्रेकर दिखाया है वो भी 16 एम्पेयर का है और उसकी कीमत हमें उससे तकरीबन 4 गुना ज़्यादा नज़र आती है। तो क्या वजह है, जब दोनों एक जितने करंट कैरी कर सकते हैं, एक जितने लोड के लिए डिज़ाइन किए गए हैं, तो जो बाएं तरफ वाला ब्रेकर है उसकी कीमत इतनी ज़्यादा क्यों है, और हम क्यों ना दाएं तरफ वाला ब्रेकर उस एप्लीकेशन के लिए इस्तेमाल कर लें। दरअसल इन दोनों में जो बहुत बड़ा फ़र्क है वो ये है कि जो दाएं तरफ वाला ब्रेकर है वो एसी लोड के लिए डिज़ाइन किया गया है, जबकि बाएं तरफ वाला जो ब्रेकर है वो डीसी लोड के लिए डिज़ाइन किया गया है। तो हमें डीसी लोड के लिए डीसी वाला ब्रेकर ही लगाना है। अब हमारे ज़हन में सवाल आएगा कि ब्रेकर तो ब्रेकर होता है, उसका काम तो ज़्यादा करंट के ऊपर ट्रिप कर जाना है, और चाहे एसी हो या डीसी हो, ब्रेकर तो दोनों ट्रिप कर जाएंगे, तो हम इतना खर्चा क्यों करें। तो आइए इस बात को ज़रा तफसील से देखते हैं। इसके लिए ये छोटी सी एनिमेशन देखिए। अच्छा, सवाल पैदा होता है कि ये शोला पैदा ही क्यों होता है, और दूसरी बात ये है कि क्या ये शोला सिर्फ जब कंटेक्ट्स अलहदा होते हैं, यानी कि स्विच ऑफ होता है या ब्रेकर ऑफ होता है, तो ये पैदा होता है, या जब हम स्विच को ऑन करते हैं तो पैदा होता है। दरअसल जब हम स्विच को ऑन करते हैं उस वक्त भी थोड़ा सा शोला पैदा होता है, लेकिन जब कंटेक्ट्स टूटते हैं, स्विच बंद होता है, क्लोज होता है, यानी कि कंटेक्ट्स जो हैं वो आपस में अलहदा होते हैं, पहले से अगर करंट चल रहा हो तो उस वक्त ये शोला ज़्यादा बड़ा पैदा होता है। इसकी एक साइंटिफिक वजह है। आप इस तरह से सोचें कि करंट पहले से चल रहा है और आपने उसको यकदम करंट को बंद करना चाहा है, तो वो करंट क्या करेगा, वो बंद नहीं होगा। बंद क्यों नहीं होगा? क्योंकि कंटेक्ट्स के दरमियान शुरू में फासला बहुत थोड़ा होगा, और उसके दरमियान हवा जो है वो आयोनाइज होगी, और करंट उसके अंदर से पास करने की कोशिश करेगा, वो कंडक्टर बनेगी हवा, और उसमें से जैसे जैसे फासला बढ़ेगा तो उसके बाद क्या होगा, ये वाला जो आर्क है ये ख़त्म हो जाएगा और करंट गुजरना ख़त्म हो जाएगा। आप ये सोच रहे होंगे कि करंट क्यों गुजरता है, जब गैप पैदा हो गया करंट कैसे गुजरता है। दरअसल जैसे ही इन दोनों जो कंटेक्ट्स हैं इनके दरमियान फासला पैदा होता है, तो इन दोनों कंटेक्ट्स पर बहुत ज़्यादा वोल्टेज पैदा होते हैं। इन वोल्टेज पैदा होने की वजह से क्या होता है, इनके दरमियान जो हवा मौजूद होती है वो आयोनाइज हो जाती है। इसकी वजह से शोला या आर्क प्रोड्यूस होता है और उस आर्क में से करंट गुजर रहा होता है। तो जैसे जैसे ये कंटेक्ट दूर होते हैं तो उस वक्त ये आर्क बुझ जाता है। अच्छा, ये आर्क बुझ जाता है। अब ये बहुत अहम बात है कि किस सूरत में ये आर्क ज़्यादा बड़ा होता है, कंटिन्यूस होता है और आसानी से बुझता है, खुदकार तरीके से बुझता है। एक बात तो यह है कि अगर इनके दरमियान हवा मौजूद ना हो, अगर हम किसी ऐसी केसिंग में इनको बनाएं कंटेक्ट्स को कि जहाँ पर खला मौजूद हो, स्पेस हो, यहाँ पर हवा हो ही नहीं, तो उम्मीद है कि यहाँ पर ये शोला पैदा नहीं होगा। हम क्यों चाहते हैं कि शोला पैदा ना हो? दरअसल जब ये शोला पैदा होता है, आर्क प्रोड्यूस होती है, तो इसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, और अक्सर का टेम्परेचर इतना होता है कि ये कंटेक्ट्स पिघल भी सकते हैं, और इसके अलावा भी ये किसी बड़े हादसे का सबब भी बन सकते हैं। तो इनको आमतौर पर एक आर्क के चैम्बर के अंदर ही इन ब्रेकर्स को रखा जाता है, एक चैम्बर के अंदर रखा जाता है जिसको आर्क चैम्बर कहते हैं। तो अभी ये सवाल पैदा होता है कि इस आर्क के प्रोड्यूस होने का हमारे ब्रेकर की कीमत से क्या ताल्लुक है। तो आइए इस बात को ज़रा गौर से देखते हैं। इस बात को सही तरीके से समझने के लिए हमें अल्टरनेटिंग करंट यानी कि एसी की नेचर को समझना ज़रूरी है। एसी आम तौर पर 50 हर्ट्ज़ में हमारे घरों में सप्लाई की जाती है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि 1 सेकंड में ये 50 साइकिल पूरे करती है। 50 साइकिल पूरे करने से ये मुराद है कि एसी जो होती है वो हर लम्हा अपनी सिमत और ताकत तब्दील करती रहती है, और ये 1 सेकंड में 100 दफ़ा ज़ीरो क्रॉस करती है। यानी कि शुरू में फ़र्ज़ किया ये पॉजिटिव की तरफ जा रही थी, यानी कि इसकी जो एम्पलीट्यूड था वो बढ़ रहा था, और फिर फ़ौरन ही ये कम होना शुरू हुआ, ज़ीरो पर पहुंचा, और फिर माइनस पीक पे पहुंचा, फिर दोबारा ज़ीरो पे पहुंचा। तो एक साइकिल के अंदर ये क्या करती है, ये 2 बार ज़ीरो क्रॉस करती है। तो 1 सेकंड के अंदर ये 100 दफ़ा ज़ीरो क्रॉस करती है। तो इसलिए जब ये 100 दफ़ा ज़ीरो क्रॉस करती है, तो जो इसकी वजह से जब हम इसको बंद करेंगे तो आर्क प्रोड्यूस होगा, उसके
خودکار طریقے سے بند ہو جانے کے جو امکانات ہیں وہ بہت زیادہ ہوں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کا جو پاور ہے وہ 100 دفعہ زیرو ہو رہی ہے 1 سیکنڈ کے اندر، تو اس وجہ سے جو آرک ہے وہ زیرو کراسنگ کی وجہ سے بہت بڑا پیدا بھی نہیں ہوتا اور بہت آسانی سے بجھ جاتا ہے اور خودکار طریقے سے بھی بجھ جایا کرتا ہے۔ اور کیونکہ یہ چھوٹا آرک ہوتا ہے تو اس کے لیے جو ہم بریکر بناتے ہیں وہ اتنا زیادہ کمپلیکس نہیں ہوتا اور اسی وجہ سے اس کی قیمت بھی کم ہوتی ہے۔ ہاں، یہ جو اے سی بریکر ہوتا ہے اگر ہم اس کو ڈی سی پر لگائیں گے تو کیا ہوگا، اس بات کو ہم ابھی تفصیل سے دیکھتے ہیں کہ جب ہمارے پاس جو ان پٹ پاور ہے وہ اے سی نہیں ہے بلکہ ڈی سی ہے تو کیا ہوگا۔ تو یہ دیکھیے کہ ڈی سی کی صورت میں کیا ہوگا۔ ڈی سی جو ہوتی ہے وہ ہمارے پاس مستقل ہوتی ہے، یعنی کہ اگر 5 وولٹ ہم نے دیے ہیں اور لوڈ میں سے لوڈ ہمارا جو ہے اس کی وجہ سے فرض کیا 5 امپیئر ہی گزر رہے ہیں، تو لگاتار 5 امپیئر گزرتے رہیں گے، وہ کم زیادہ نہیں ہو رہے بلکہ نہ وہ زیرو کی طرف جا رہے ہیں۔ تو اس کی وجہ سے جو آرک پیدا ہوگا نا وہ کنٹینیوس ہوگا، یعنی کہ مسلسل آرک پیدا ہوگا اور کافی سٹرونگ ہوگا، اور جب تک کنٹیکٹ اچھے خاصے دور نہیں ہو جاتے اس وقت تک وہ آسانی سے بجھے گا نہیں اور وہ بڑا ہوگا اور زیادہ دیر تک کیا ہوگا، جو زیادہ ٹمپریچر برقرار رہے گا جس کی وجہ سے جو آپ کا بریکر ہے وہ خراب ہو سکتا ہے، آگ لگ سکتی ہے کیونکہ بڑا شعلہ پیدا ہوتا ہے۔ تو اس وجہ سے جب آپ ڈی سی کے لیے جو بریکر بنائیں گے اس کے لیے جو آپ نے آرک چیمبر بنانا ہوگا وہ کافی کمپلیکس ہوگا، اور اگر بہت زیادہ امپیئر والا آپ نے بریکر کے لیے بنانا ہے تو بہت بڑا شعلہ پیدا ہوگا، تو ہو سکتا ہے وہاں پر آپ کو اسپیس بھی کریٹ کرنی پڑے، وہاں پر ہوا کو آپ کو نکالنا پڑے وہاں پر تاکہ ہوا ہو ہی نہیں اور آیونائز نہیں ہو، یا پھر آپ کو کسی اور طرح کا لیکوڈ وہاں پر استعمال کرنا پڑتا ہے تاکہ یہ والا جو شعلہ ہے یہ اتنا بڑا نہ بنے، یا بنے بھی صحیح تو فوری طور پر وہ بجھ جائے۔ تو یہ وجہ تھی جس وجہ سے ہمارا جو ڈی سی بریکر ہوتا ہے وہ مہنگا ہوتا ہے اور ہم ڈی سی کی اپلیکیشنز میں اے سی کسی صورت میں استعمال نہیں کریں گے۔ تو اس بات کو ذہن نشین کر لیں کہ اگر آپ کا ٹیکنیشین کوئی ایسا بریکر لگا رہا ہے ڈی سی والی اپلائنسز کے اندر جو کہ اے سی کا بریکر ہے، تو آپ اس کو کہیں کہ بھائی یہ کبھی ہمارے لیے مسئلہ پیدا کرے گا، آگ لگ سکتی ہے، آپ اس کو منع کریں، کیونکہ اے سی بریکر سستے ہوتے ہیں، ڈی سی بریکر مہنگے ہوتے ہیں، تو اکثر اوقات ٹیکنیشین لا علمی کی وجہ سے یہ غلطی کر بیٹھتے ہیں، اس بات کو اوور لک کر بیٹھتے ہیں، اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اکثر جگہوں پر جو ہے وہ ڈی سی کی اپلائنسز کے ساتھ اے سی کا بریکر لگا ہوتا ہے۔ اچھا، اکثر اوقات وہ کام کر رہا ہوتا ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا، کبھی شارٹ سرکٹ ہوتا ہی نہیں ہے کہ وہ ٹرپ کرے کہ ہمیں پتہ چلے کہ یہ ٹرپ کر بھی رہا ہے کہ نہیں، وہ ٹرپ کرتا ہی نہیں ہے، اور جس دن وہ ٹرپ کرتا ہے اس دن آگ لگ جاتی ہے۔ تو اس لیے براہ مہربانی اس بات پر خصوصی غور کیجیے گا کہ جہاں پر ڈی سی بریکر نے لگنا ہے وہاں پر ڈی سی بریکر ہی لگے، اے سی نہ لگے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اے سی بریکر کی جگہ پر تو ڈی سی کوئی لگاتا نہیں ہے، کیوں نہیں لگاتا؟ کیونکہ وہ مہنگا ہوتا ہے، اس وجہ سے عام طور پر یہ غلطی ہونے کا امکان کم ہوتا ہے۔ لیکن یہ بھی نہیں کرنا، یہ بھی نقصان دہ ہے کہ آپ نے اے سی والی اپلیکیشن کے اوپر آپ نے ڈی سی بریکر لگا دیا ہے۔ تو ابھی یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ کیسے چلے گا کہ یہ والا بریکر اے سی کا ہے یا ڈی سی کا ہے؟ وہ بریکر لگا رہا ہے، وہ کہے گا، ٹیکنیشین ہے فرض کیا، وہ کہے گا کہ نہیں یہی والا بریکر لگے گا اور یہی والا ڈی سی کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ تو آپ نے دیکھنا یہ ہے کہ بریکر کے اوپر کچھ مارکنگ ہوتی ہیں، ان کو غور سے دیکھنا ہے۔ دیکھیے ہم جو ایم سی بی ہیں ان کے بارے میں کافی بات کر چکے ہیں، تو یہ درمیان میں دیکھیں یہ ہمارے پاس جو اے بی بی کمپنی کا ہم نے ایک دکھایا ہے، یہ اے سی کے لیے ڈیزائن ہے، اس کے اوپر غالباً C10 لکھا ہوا ہے اور اس کے اوپر عام طور پر اے سی کا نشان بھی بنا ہوتا ہے، یا اس کے اوپر وولٹیج لکھے ہوتے ہیں، 200 وولٹیج لکھے ہوں گے، 400 وولٹیج لکھے ہوں گے۔ دیکھیے یہ دائیں طرف یہ مارکنگ جو ہم نے شو کی ہے یہ اے سی کی لکھی ہے، دیکھیں یہ ایک ہمارے پاس ایک ٹلڈا ٹائپ کا ایک نشان بنا ہوا ہے، یہ اے سی کا سمبل ہوتا ہے اور اس پر 400 وولٹیج لکھے ہوتے ہیں، اکثر جگہ 400 وولٹیج اے سی صاف صاف اے سی لفظ لکھا ہوا ہوتا ہے۔ تو یہ جو زیادہ وولٹیج عام طور پر ہوتے ہیں وہ اے سی ہی ہوتے ہیں، ویسے ڈی سی کے بھی زیادہ وولٹیج کے لیے بریکر ہوتے ہیں، لیکن آپ نے کیا دیکھنا ہے، آپ نے یہ ٹلڈا کا علامت دیکھنی ہے یا لفظ اے سی لکھا ہوا ہو اور اس پر ڈی سی نہ لکھا ہوا ہو تو وہ کیا ہوگا، وہ اے سی کا بریکر ہوگا۔ لیکن اگر آپ ڈی سی کی اپلیکیشن کے لیے لے رہے ہیں تو یہ والا دیکھیں، یہاں پر ساتھ ڈی سی لکھا ہے، اور اگر ڈی سی نہیں لکھا تو یہ آپ لائنیں آپ دیکھیں سیدھی لائنیں ہیں، دیکھیں یہ جو علامت ہے یہ اے سی کی ہے، یہ سیدھی نہیں ہے بلکہ یہ اوپر سے بھی کرو ہے، نیچے سے بھی کرو ہے، یہ اے سی کا سمبل ہے، اور سیدھی لائنیں کیا ہیں، وہ ڈی سی کے لیے ہوتی ہیں۔ دیکھیں جو اے سی ہوتا ہے وہ تو ہر وقت اوپر نیچے ہو رہی ہوتی ہے نا، اس کی جو ویو فارم ہوتی ہے، کیونکہ وہ اس کی سمت اور طاقت تبدیل ہو رہی ہوتی ہے، جبکہ ڈی سی کی نہیں ہو رہی ہوتی، اس لیے یہ ڈی سی کا یہ والا سمبل ہوتا ہے۔ تو اگر اوپر ڈی سی لکھا ہوا ہے تو آپ کو یقین ہو جانا چاہیے کہ یہ ڈی سی کا ہی بریکر ہے۔ اس کے علاوہ یہ والا ڈی سی کا بریکر دیکھیے، اس کے اوپر صاف صاف لکھا ہوا ہے ڈی سی 24 وولٹیج۔ تو آپ نے جب بریکر آپ نے خریدنا ہے یا آپ کے ٹیکنیشین نے لگانے آ رہا ہے تو آپ اس بات کو یقینی بنا لیجئے کہ جو اے سی کی اپلیکیشنز ہیں ان کے لیے اے سی کا بریکر لگے، اور جو ڈی سی کی اپلیکیشن ہے جیسے بیٹری کے آؤٹ پٹ پر لگ رہا ہے یا وہ سولر پینل کے آؤٹ پٹ پر لگ رہا ہے یا کسی بھی ڈی سی کی جگہ پر لگ رہا ہے، تو آپ نے یہ میک شیور کرنا ہے کہ وہ بریکر ڈی سی والا بریکر ہی ہو۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ شکریہ۔